شرو اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے قسم ہے تور پہاڑ کی اور لکھی ہوئی کتاب کی جو کھلے ورک میں لکھی ہوئی ہے اور بیت المعمور آباد گھر یعنی اسمان کا خانہ کعبہ کی اور بلند چھت والے آسمان کی اور ابلتے ہوئے سمندر کی بے شک تمہارے رب کا عذاب ضرور واقعہ ہو کر رہے گا اسے کوئی روک نہیں سکتا جس دن اسمان سخت جھٹکے سے ہلایا جائے گا اور پہاڑ چلائے جائیں گے جیسے بادل اڑتے ہیں اس دن تباہی ہے جھٹلانے والوں کے لیے جو فضول باتوں میں کھیلنے والے ہیں جس دن انہیں دوزک کی طرف دھکیلا جائے گا کہا جائے گا یہ وہی آگ ہے جسے تم جھٹلایا کرتے تھے کیا یہ جادو ہے یا تم دیکھتے نہیں جاؤ اب اس میں داخل ہو جاؤ پھر تم صبر کرو یا نہ کرو برابر ہے تمہیں ویسا ہی بدلہ دیا جا رہا ہے جیسا تم عمل کرتے تھے بے شک پرہیزگار لوگ باغوں اور نعمتوں میں ہوں گے جو کچھ ان کا رب دے گا اسے خوشی خوشی لیں گے بے شک وہ اس سے پہلے نیک عمل کرنے والے تھے کہا جائے گا کھاؤ اور پیو مزے سے اس کے بدلے جو تم نے پچھلے دنوں میں عمل کیے وہ تکیے لگائے ہوئے قطار در قطار بیٹھے ہوں گے اور ہم ان کے جوڑ یعنی بیویاں خوب آنکھوں والی حوریں بنائیں گے اور جو لوگ ایمان لائے اور ان کی اولاد بھی ایمان میں ان کے نقش قدم پر چلی ہم ان کی اولاد کو ان کے ساتھ ملا دیں گے اور ہم ان کے عمال میں کچھ بھی کمی نہ کریں گے ہر شخص اپنے عمل کے بدلے میں گروی ہے اور ہم ان کے لیے ہر قسم کے پھل اور گوشت جس کی وہ خواہش کریں گے مہیا کریں گے وہ ایک دوسرے سے جام لے کر پیئیں گے جس میں نہ کوئی لگو بات ہوگی اور نہ گناہ وہ نوجوان ان کے پاس خدمتگار ہوں گے جو ایسے ہوں گے جیسے موتی جو چھپا کر رکھے گئے ہوں اور وہ جنتی ایک دوسرے سے پوچھیں گے دنیا کے حالات کے بارے میں وہ جنتی کہیں گے ہم اس سے پہلے دنیا میں اپنے گھر والوں کے درمیان اللہ سے ڈرا کرتے تھے سو اللہ نے ہم پر فضل فرمایا اور ہمیں جلسا دینے والی آگ کے عذاب سے بچا لیا بے شک ہم پہلے اسی کو پکارتے تھے بے شک وہی وہ بہت احسان کرنے والا نہایت مہربان ہے بس اے نبی آپ نصیحت کرتے رہیے کیونکہ آپ اپنے رب کے فضل سے نا کاہین ہیں نہ دیوانے کیا یہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ نبی شاعر ہے ہم اس کے بارے میں وقت کے حادثات کا انتظار کر رہے ہیں کہہ دیجئے تم انتظار کرو میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والا ہوں کیا ان کی عقلیں ان کو یہ بات کہتی ہیں یا یہ سرکش لوگ ہیں اور کفار کہتے ہیں کیا کہ یہ قرآن انہوں نے خود بنا لیا ہے بلکہ وہ ایمان نہیں لا رہے اگر وہ سچے ہیں تو پھر اس جیسا کوئی کلام لے آئیں کیا وہ بغیر کسی چیز کے پیدا ہو گئے ہیں یا وہ خود پیدا کرنے والے ہیں یا انہوں نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا ہے بلکہ وہ یقین ہی نہیں رکھتے کیا آپ کے رب کے خزانے ان کے پاس ہیں یا وہی وہ حاکم ہیں کیا ان کے پاس کوئی سیڑھی ہے جس سے یہ اوپر چڑھ کر گیب کی باتیں سنتے ہیں اگر ایسا ہے تو سننے والے کو چاہیے کہ کوئی واضح دلیل لائے کیا اللہ کے لیے بیٹیاں ہیں اور تمہارے لیے بیٹے اے محمد کیا آپ ان سے کوئی اجرت مانگتے ہیں کہ وہ توان سے دبے جا رہے ہیں کیا ان کے پاس گیب کا علم ہے جس کو یہ لکھتے ہیں کیا یہ کوئی چال چلنا چاہتے ہیں تو کافر ہی اپنے فریب میں پھنس جائیں گے کیا ان کا کوئی معبود ہے اللہ کے سوا پاک ہے اللہ ان باتوں سے جو یہ شریک ٹھہراتے ہیں اگر وہ اسمان سے ٹکڑا گرتا دیکھ لیں تو کہیں گے یہ تو جمع کیے ہوئے بادل ہیں سو انہیں چھوڑ دیں یہاں تک کہ وہ اپنے اس دن سے جا ملیں جس دن وہ بیہوش ہو جائیں گے جس دن ان کی کوئی چال انہیں کچھ فائدہ نہ دے گی اور نہ انہیں مدد ملے گی اور بے شک جو لوگ ظالم ہیں ان کے لیے اس سے پہلے بھی ایک عذاب ہے لیکن ان میں سے اکثر نہیں جانتے اور آپ اپنے رب کے حکم کا انتظار کیجئے بے شک آپ ہماری نظروں کے سامنے ہیں اور اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کیجئے جب آپ اٹھیں اور رات کے ایک حصے میں اور ستاروں کے پیچھے ہٹ جانے کے بعد بھی اس کی تسبیح کیجئے